فاروق آباد لاہور سرگودا روڈ پر حادثہ. تفصیلات کے مطابق گاؤں سچا سودا سے سواریوں سے بھرا رکشہ لاری اڈا فاروق آباد کی طرف آ رہا تھا کہ پیچھے سے برف سے لوڈ نیلے رنگ کے ٹیوٹا ڈالے نے تیز رفتاری کے باعث رکشے کو ٹکر ماری. نتیجے میں 18 سالہ لڑکی موقع پر جاں بحق ہو گئی. 23 سالہ بھائی شدید زخمی ہو گیا. ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا گیا. حادثہ حاجی کریم والے کی گلی کے سامنے پیش آیا. کیمرہ مین فیاض صاحب کے ساتھ رانا سجاد، راج نیوز، فاروق آباد.